UCS टीवी देखने और सुनने वाले तमाम नाजरीन को अस्सलाम वालेकुम और तमाम नाजरीन को UCS टीवी में खुश आमदीद। नाजरीन, क्या आप जानते हैं कि जापानी लोग दिन में क्यों नहीं नहाते हैं? जापान में कम उम्र लड़कियों हत्ता के बच्चियों का इस्तेसाल आम बात है। स्कूलों की तालबात सड़कों पर घूमती नज़र आती हैं, जहां मर्द रकम के एवज़ उनके साथ वक्त गुजारने के लिए उन्हें साथ ले जाते हैं। अगरचे दावा किया जाता है कि मर्द उनके साथ जिनसी ताल्लुक़ कायम नहीं कर सकते, वो सिर्फ उनका हाथ पकड़ सकते हैं या उनकी गोद में सर रख कर सो सकते हैं। मगर नाजरीन, हकीकत इसके बरक्स है और इस हकीकत को जानने के लिए इस वीडियो को मुकम्मल ज़रूर देखें। लेकिन आज की वीडियो को स्टार्ट करने से पहले UCS टीवी में आने वाले तमाम नए नाजरीन से गुजारिश है कि इस तरह की मज़ीद इन्फॉर्मेटिव वीडियोस देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ बने बेल आइकन बटन को ज़रूर दबाएं। तो चलिए दोस्तों, आज की वीडियो को स्टार्ट करते हैं। नाज़रीन, जापान को उभरते सूरज की सरजमीन भी कहा जाता है। दुनिया की चंद बड़ी कारोबारी कंपनियां जैसे टोयोटा, सुजुकी, यामाहा, सोनी और होंडा वगैरह का ताल्लुक जापान से ही है। जापान का शुमार दुनिया के सबसे ज़्यादा तरक्की याफ्ता ममालिक में होता है और इस कौम ने ज़िंदगी के मुख्तलिफ शोबाजात में अपनी सलाहियतों का लोहा भी मनवाया है। चाहे हम टेक्नोलॉजी के मैदान की बात करें या फिर तिबी तहकीक की, हमें जापान का जिक्र ही सुनाई देता है। लेकिन नाज़रीन, ये तो वो बातें हैं जो दुनिया के सामने हैं, जबकि जापान से चंद ऐसे हैरानकुन हक़ाइक़ भी वाबस्ता हैं जिनके बारे में बहुत कम लोग जानते हैं। जापान से मुतल्लिक़ बहुत से दिलचस्प हक़ाइक़ ऐसे भी हैं जो आपने अब तक नहीं सुने होंगे। आइए आपको चंद ऐसे ही दिलचस्प हक़ाइक़ बताते हैं। नाज़रीन, दुनिया भर में लोग कोशिश करते हैं कि बच्चों को इब्तदाई उम्र में ही गोद ले लें, लेकिन जापान में गोद लिए जाने वाले 98% अफराद की औसत उम्र 20 से 30 साल होती है। ख़ास तौर पर कारोबारी हलकों में मौजूद इस सैकड़ों साल पुरानी रिवायत का मकसद ख़ानदानी कारोबार को ख़ानदान में रखना होता है। अगर किसी शख्स का कोई मर्द वारिस ना हो तो वो अपने रिश्तेदारों या जानने वालों में से किसी भी शख्स को गोद ले लेता है या उन्हें घर दामाद बना लेता है ताकि जायदाद घर से बाहर ना जाए। नाज़रीन, अक्सर जापानी शहरी दिन के बजाय हमेशा रात को सोने से पहले नहाते हैं। अब उनकी इस मुनफरिद आदत की इंतहाई दिलचस्प वजह भी सामने आ गई है। एक तहकीक के मुताबिक जो लोग जापान जा चुके हैं वो इस बात से वाकिफ़ होंगे कि जापानी लोग पब्लिक बाथ और हॉट स्प्रिंग्स में नहाने के आदी होते हैं। लगभग हर शहर और गांव में पब्लिक के लिए गुसल खाने मौजूद हैं, जहां कोई भी मर्द, ख़वातीन, बच्चे इंतहाई मामूली रकम के इवज़ नहा सकते हैं। इस दौरान उन्हें दीगर लोगों से मिलने और गुफ्तगू करने का भी एक मौका दस्तयाब होता है। अब इसकी भी दो वजूहात हैं। पहली, शदीद मौसम और दूसरी, घर पर नहाने की सहूलत का ना होना। जापान में सर्दियों में दर्जा हरारत बहुत सर्द और गर्मियों में बहुत गर्म होता है। इसके साथ अक्सर जापानी लोगों के घरों में बाथ टब और पानी को गर्म रखने के इंतज़ामात की सहूलत नहीं होती। चुनाचे वो नहाने और चंद देर सुकून करने के लिए पब्लिक बाथ ही को तरजीह देते हैं। अब आप सोच सकते हैं कि पब्लिक बाथ में जाने के लिए कौन सा वक्त ज़्यादा मौजू हो सकता है, और वो भी जब आदमी नहाने के साथ लोगों से मिलने जुलने, गपशप लगाने और कुछ देर पुरसुकून रहने के लिए गुजारना चाहता हो। चुनाचे जापानी लोग काम से छुट्टी के बाद रात को ही पब्लिक बाथ जाते और नहाते हैं। उनके लिए बात करना काफ़ी वक्त लगाकर नहाने और अच्छी तरह बदन साफ़ करने को कहते हैं, जो कि सुबह के वक्त जल्दी में मुमकिन नहीं होता। चुनाचे जो जापानी सुबह जल्दी शावर लेते हैं वो भी अपनी तसल्ली के लिए रात को पब्लिक बाथ में जाकर नहा लेते हैं। नाज़रीन, जापानी कौम दुनिया के सबसे ज़्यादा तालीम याफ्ता कौमों में से एक है। यहाँ 15 साल से ज़ायद उम्र के 99% बच्चे पढ़े लिखे हैं। जापान में 1 मिलियन से ज़ायद अफराद को हिकिकोमोरी कहा जाता है। ये वो लोग होते हैं जो सालों तक मुआशरे से कट कर तनहा रहते हैं। नाज़रीन, जापान में बसने वाली सामुराई कौम के नज़दीक गंजा होना इंतहाई शर्मनाक बात है और ये अमल कवानीन तोड़ने के कफ़ारा के तौर पर अपनाया जाता है। नाज़रीन, जापान में काम की ज़्यादती से मरना एक आम बात है। जापान में इसके लिए एक इस्तिलाह कारोशी इस्तेमाल की जाती है। काम की ज़्यादती से मुतासिर या काम की ज़्यादती से मरने वालों के लवाहिकीन के लिए एक अलग से कारोशी हॉटलाइन नेटवर्क भी बनाया गया है। जापान में कारोशी के शिकार कुछ लोग हफ्ते में 110 घंटे या साल में 4000 घंटे से भी ज़ायद काम करते रहते हैं। काम के इतने दबाव में लोग खुदकुशी भी कर लेते हैं। नाज़रीन, काम की सख्ती का अंदाज़ा आप यहाँ से लगा सकते हैं कि कारोशी के शिकार एक नर्स को एक माह में 5 बार 32 घंटे की शिफ्टों में काम करना पड़ा, जो दिल के दौरे और उसकी जान जाने का बाइस बना।
ناظرین، جاپان میں پیدا ہونے والے زیادہ تر کتے دماغی نقائص یا پھر کمزور ہڈیوں کی بیماری کا شکار ہوتے ہیں۔ ناظرین، جاپان کی حکومت نوجوان لڑکے اور لڑکیوں کی ملاقات کے پروگرام منعقد کرتی رہتی ہے۔ حکومت کی کوشش ہوتی ہے کہ نوجوان جلد شادی کر کے بچے پیدا کریں۔ ناظرین، وہاں کی حکومت کی ایک تشویش کی ایک بڑی وجہ یہ بھی ہے کہ 2010 سے اب تک جاپان کی آبادی بڑھنے کی بجائے 1 ملین سے زیادہ کم ہو چکی ہے۔ جاپان کی زیادہ تر سڑکوں کی کوئی شناخت موجود نہیں ہے۔ صرف 2 جاپانی مقام ایسے ہیں جہاں موجود سڑکوں کو کوئی نہ کوئی نام دے دیا گیا ہے۔ ان میں کویوٹو اور ہوکائیڈو نامی مقام شامل ہیں۔ ناظرین، اگر آپ جاپان جائیں اور لوگوں کی ایک بڑی تعداد کو سرجیکل ماسک پہنے دیکھیں تو گھبرانے کی بات نہیں۔ یہ وبائی امراض کے پھیلاؤ کی وجہ سے نہیں ہے، اصل میں یہ فیشن بن چکا ہے۔ ناظرین، جاپانی سرجیکل ماسک پہن کر چہرے کو گرم رکھتے ہیں اور اس طرح انہیں اجنبیوں سے بھی گفتگو نہیں کرنی پڑتی۔ اولاد گود لینے کے معاملے میں جاپانی جوڑے لڑکیوں کے مقابلے میں لڑکوں کو ترجیح دیتے ہیں اور 98% کیسز ایسے ہیں جن میں لڑکوں کو گود لیا گیا ہے۔ ناظرین، جاپان میں یاییبا کا مطلب دانت ہوتا ہے۔ جاپانی لڑکیوں میں ایک ٹرینڈ کافی عام ہے کہ وہ پرکشش لگنے کے لیے اپنے اوپر کے ٹھیک دانتوں کو بھی دندان ساز سے ٹیڑھا کرا لیتی ہیں۔ جاپان میں اسے خوبصورتی کی علامت سمجھا جاتا ہے۔ جاپان میں بچوں سے زیادہ تعداد پالتو جانوروں کی ہے۔ جاپان میں خواتین کے ٹوائلٹس میں ساؤنڈ پرنسس نامی ایک ڈیوائس لگی ہوتی ہے۔ یہ ڈیوائس فلش میں پانی بہائے جانے کی مصنوعی آواز خارج کرتی ہے۔ اصل میں فلش میں پانی بہائے جانے کی آواز کے سوا کوئی دوسری آواز باہر جانے پر خواتین کافی شرمندگی محسوس کرتی ہیں۔ ناظرین، جاپان کا ایک ہائی وے کا راستہ ایک عمارت سے ہو کر گزرتا ہے۔ گیٹ ٹاور نامی یہ عمارت جاپانی شہر اوساکا میں واقع ہے۔ جاپان میں کنسوگی یا سنہری جوڑ سے ٹوٹے برتنوں کے جوڑوں کو چھپایا نہیں بلکہ اجاگر کیا جاتا ہے۔ کنسوگی میں ٹوٹے ہوئے برتنوں کو گولڈ پاؤڈر یا گولڈ لیکوئڈ سے جوڑا جاتا ہے۔ اس طرح سے برتن کو چھپانے کی بجائے تاریخ کا حصہ بنا دیا جاتا ہے۔ ناظرین، جاپان میں تارکین وطن کی شرح بہت کم ہے اور یہاں رہنے والے 98% افراد جاپانی ہی ہیں۔ ناظرین، جاپان کے ایک فزیولوجسٹ نے ایک سابقہ سیمی کنڈکٹر فیکٹری کو چھت کے نیچے دنیا کے سب سے بڑے فارم میں بدل دیا۔ یہ فارم ایک فٹ بال گراؤنڈ جتنا بڑا ہے۔ یہاں LED لائٹس کی مدد سے 2.5 گنا زیادہ فصل حاصل کی جا سکتی ہے۔ جاپان میں دسمبر 1947 کے بعد فرائیڈ چکن کو کرسمس کی ایک اسپیشل ڈش کی حیثیت حاصل ہے۔ یہی وجہ ہے کہ بہت بار جاپانی اپنی کرسمس مشہور فاسٹ فوڈ ریسٹورنٹ KFC پر مناتے ہیں۔ ناظرین، چلتے ہوئے کھانا یقیناً نامناسب معلوم ہوتا ہے اور جاپان میں بھی اس عمل کو انتہائی برا سمجھا جاتا ہے۔ یہی وجہ ہے کہ اس ملک میں کوئی بھی شخص راہ چلتے کھاتا ہوا نہیں دکھائی دیتا۔ ناظرین، جاپان میں ایک ایسا ٹرین اسٹیشن ہے جسے صرف ایک سواری کے لیے چلایا جاتا رہا ہے، جو کہ ایک لڑکی ہے۔ اس اسٹیشن پر ٹرین دن میں 2 دفعہ رکتی ہے، ایک دفعہ صبح لڑکی کو اسکول لے جانے کے لیے اور دوسری دفعہ شام میں اسے واپس گھر چھوڑنے کے لیے۔ اس اسٹیشن کو اس لڑکی کی تعلیم ختم ہونے تک مارچ 2016 تک چلایا گیا۔ ناظرین، ویڈیو کے آغاز میں ہم نے آپ کو بتایا تھا کہ جاپان میں کم عمر لڑکیوں کا استحصال عام بات ہے۔ اس حوالے سے سخت قوانین ہونے کے باوجود جاپانی پولیس یہ سب کچھ اپنی آنکھوں کے سامنے ہوتا دیکھتی ہے اور خاموش رہتی ہے۔ لیکن کچھ سال قبل پولیس نے ایک ایسی صحافی خاتون کو گرفتار کر لیا جو لڑکیوں کے اس استحصال کو بے نقاب کرنے کے لیے ڈاکومنٹری بنا رہی تھی۔ دی میرر کی رپورٹ کے مطابق برطانوی خاتون فلم میکر اسٹیسی ڈولے ایک گلی میں ایسی ہی لڑکیوں کی ویڈیو بنا رہی تھی اور ان کے انٹرویو کر رہی تھی کہ لڑکیوں کے پاس موجود 2 مردوں نے اس پر اعتراض کیا اور اس کے کیمرہ مین کو ویڈیو ڈیلیٹ کرنے کو کہا۔ اسٹیسی نے ویڈیو ڈیلیٹ کرنے سے انکار کر دیا، جس پر ان میں تلخ کلامی شروع ہو گئی۔ اتنے میں پولیس آئی اور ان مردوں کو گرفتار کرنے کی بجائے اسٹیسی اور اس کے کیمرہ مین کو حراست میں لے لیا گیا۔ رپورٹ کے مطابق اسٹیسی نے انہیں بتایا کہ ہم کوئی غیر قانونی کام نہیں کر رہے، مگر اس کے باوجود انہیں پولیس اسٹیشن لے جایا گیا، جہاں ان سے طویل تفتیش کی گئی اور پولیس آفیسرز نے بھی انہیں ویڈیو ڈیلیٹ کرنے کو کہا۔ اسٹیسی نے گرفتاری کے بعد پولیس اسٹیشن میں اپنی ایک ویڈیو بنائی جس میں اس نے کہا کہ ہمیں پولیس آفیسرز نے ہماری مرضی کے خلاف پچھلے 2 گھنٹے سے گرفتار کر رکھا ہے اور یہ ہمیں رہا نہیں کر رہے۔ 2 بڑی عمر کے مردوں نے ہمارے کام میں مداخلت کی۔ وہ ان کم عمر لڑکیوں سے تعلق استوار کر سکتے ہیں جن کی عمریں 18 سال سے کہیں کم ہیں، لیکن ہمیں ویڈیو بنانے کی اجازت نہیں دی گئی۔
اس شرمناک دھندے میں پولیس کا بھی اتنا ہی ہاتھ جانا جا رہا ہے جتنا کہ ان لوگوں کا ہے جو لڑکیوں کو لے جا کر عیاشی کرتے ہیں۔ UCS TV کے ناظرین، یہ تھی آج کی ویڈیو۔ امید کرتے ہیں کہ آج کی یہ ویڈیو آپ کو ضرور اچھی لگی ہوگی، تو اس ویڈیو کو لائک اور شیئر ضرور کیجیے گا، اور ہمارے چینل UCS TV کو بھی سبسکرائب کر لیں تاکہ ہم آپ کے لیے اس طرح کی مزید اچھی معلوماتی ویڈیوز بنانے کا سلسلہ جاری رکھ سکیں۔ تو آپ سے ملیں گے نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے دیں ہمیں اجازت اور اپنا بہت خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔